बर्थडे होता है यहाँ हवा फुल करते ये मुंह मसूर की दाल बर्थडे क्या लायक है रे बाबा तू। खतरा नौजवानों, रोजाना तुम्हें 20 रुपए का डेटा मोबाइल में डालते, 30 रुपए के बीड़ी सिगरेटा, खाली बर्थडे में केक। बर्थडे होता है यहाँ हवा फुल करते ये मुंह मसूर की दाल बर्थडे क्या लायक है रे बाबा तू। तेरी अम्मा तेरी पैदाइश पर जब खुशी मनाई थी, आज तेरी जवानी पर खून के आंसू बहा रही है, तू बर्थडे कर रहा है। अल्लाह अल्लाह। बर्थडे मोहम्मद का गुलाम है कि पत्थर का पुजारी। बहुत खूब। याद रखो हजरत ख्वाजा गरीबन नवाज सुल्तानुल आरिफीन फिल हिंद सुभान अल्लाह मोइनुद्दीन अजमीरी रहमतुल्लाहि अलैह जो हिंदुस्तान आए नहीं, मेरे नबी ने भेजा है। सुभान अल्लाह। आए नहीं, मेरे नबी ने भेजा। वो तो गए मदीने मुनव्वरा में, आले रसूल थे। बकिया जिंदगी मेरे नबी के शहर नाना के सामने जिंदगी गुजारने का इरादा था, मदीने में मरने की ख्वाहिश थी। मैंने एक आशिक से बयान सुना, पढ़ा नहीं, लेकिन बात दिल को लगी। औलिया की करामत है। आका ने ख्वाब में आकर फरमाया कि मोइनुद्दीन, मेरे दीन की हिंदुस्तान को ज़रूरत है, तुम यहाँ नहीं वहाँ जाओ। नाना जान, आपके आगोश में बकिया ज़िंदगी, मौत का प्याला। चाहता है दिल कि कल हशर के मैदान में क़यामत के दिन आपकी ज़मीन से उठूं। फिर कह रहा हूँ, मैंने पढ़ा नहीं लेकिन किसी से सुना, तो आका ने फरमाया कि मोइनुद्दीन, तुम जाओ बेटे हिंदुस्तान में मेरे दीन का काम करो, क़यामत में तुम मदीने से उठोगे। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। आशिक़ रसूल, मेरी ख्वाहिश भी है, मौका नहीं बन रहा है। हरमैन शरीफैन की ज़ियारत से तो माला माल हो गया, मेरी ख्वाहिश है कि मैं 3-4 बुज़ुर्गों की ज़ियारत करूं, उनके रोज़े पर हाज़री दूं। एक हज़रत इमाम अबू हनीफ़ा, इंशाअल्लाह अल्लाह कबूल फरमा। एक हज़रत पीरान पीर महबूब सुबहानी, सुभान अल्लाह। तीसरा हज़रत मुजद्दिद अल्फसानी, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। चौथा हज़रत मोइनुद्दीन चिश्ती अजमीरी। इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह मौका मिलेगा, तुम्हें छोड़े तो चना। मेरी सुबह कहीं शाम कहीं, एक जगह जाता हूँ तो 4 बयानों के गुजारिशात आ जाते हैं, हुक्म आ जाता है। एक महीना बोलकर आराम से बैठकर मैं कई साल हो गए। अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर। जाने का इरादा है। हजरत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अजमीरी रहमतुल्लाहि अलैह ने इरशाद फरमाया, अगर सुन्नत के 1 लाख हिस्से हो, आका का गुलाम 90 पर 9,990 पर 9 हिस्सों पर अमल किया, सिर्फ एक सुन्नत छोड़ दिया, अल्लाह उसे कभी वली नहीं बनाए। अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर। बहुत बड़ी बात। बर्थडे, जिन्होंने बर्थडे शुरू किया, आज वो मेरे नबी के शान में गुस्ताखी कर रहे हैं। जिन्होंने बर्थडे शुरू किया, जिनके धर्म में बर्थडे है, आज वो मेरी अम्मा आयशा के शान में गुस्ताखी कर रहे हैं, कुरान को जला रहे हैं, शरीयत को मिटाने की बातें कर रहे हैं। वो हमारी मस्जिदों के दुश्मन है, हमारे मदरसों के दुश्मन है। उनका तरीका बर्थडे बनाना शरीयत में होता, रब्बे काबा की कसम, अबू बकर का बर्थडे होता,
عمر کا برتھ ڈے ہوتا، عثمان کا برتھ ڈے ہوتا، علی کا برتھ ڈے ہوتا۔ امام ابو حنیفہ کا احسان صحابہ کے بعد امت پر سب سے بڑا احسان ہے۔ امام شافعی کا احسان ابو حنیفہ کے بعد سب سے بڑا احسان ہے۔ امام مالک کا احسان سب سے بڑا احسان ہے۔ امام احمد بن حنبل کا احسان، امام بخاری کا احسان۔ اللہ اکبر! آج بھی اولیاء نے خوابوں میں دیکھا ہے نبی کی مجلس میں کسی کتاب کی تلاوت ہوتی ہے تو قرآن کے بعد بخاری کی ہوتی ہے۔ ایسا بخاری اپنی زندگی میں 50-60 برتھ ڈے کرتا۔ برتھ ڈے ہمارا طریقہ نہیں، چھوڑ مسلمان چھوڑ۔ انشاءاللہ ضرور۔ بلکہ تیرے پیدا ہونے کا دن جس وقت آتا وہ تیرے ماتم کا دن ہے، کیونکہ تیری زندگی کا 1 سال گزر گیا۔ وہ 1 سال کا نمازوں کا حساب لگا، آنکھوں سے آنسو آ جائیں گے۔ 1 سال کے روزوں کا حساب لگا، آنکھوں سے آنسو آ جائیں گے۔ 1 سال کے قرآن کی تلاوت کا حساب لگا، تو رویا نہیں تو پھر میرے گلے کی پٹی پکڑ لے۔ تو 1 سال درودوں کا حساب لگا، 1 سال تیرے ماں باپ کی خدمت کا حساب لگا۔ شادی شدہ ہے تو بیوی کی محبت کا حساب لگا، بچے بھی پیدا ہو گئے ان کے حقوق کا حساب لگا، یہ بھی تو حساب لگا 1 سال میں تو نے کتنے آنکھوں کا گناہ کیا، کتنے جھوٹ بولے، کتنوں کو دھوکہ دیا، کتنی غیبتیں کی، کتنی چغلخوریاں کی، کتنا حرام کا کھایا، کتنا حرام کا پیا، کتنی نمازیں چھوڑی۔ اللہ اکبر! جب تیرے پیدا ہونے کا دن آئے گا حساب لگا، تو نہ روئے تو پھر میرا نام مزمل نہیں۔ بہت بڑی بات۔ وہ بھی رات کے آج کل ایک نیا قصہ شروع ہو گیا ہے برتھ ڈے کا۔ رات کو 12 ہوتے کی نہیں کہ بمڑیاں کتے مارتے نہیں گلی میں، ویسے یہاں بھی چلتا کہتے کیا اللہ! تو مسلمان بابا، تو محمد کا غلام، تو اللہ والا، تو اللہ فرماتا ہے میرا بندہ مجھے اپنا مانتا کہ نہیں مانتا، لیکن میرے بندے کو میں میرا مانتا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ اللہ ولی الذین آمنو، تو اللہ والا میرے بھائی، تو محمد والا میرے بھائی، تو صحابہ والا میرے بھائی، تو قرآن والا میرے بھائی، تجھے دوسروں کی طریقے کی ضرورت نہیں، تجھے دوسروں کے تھوک چاٹنے کی ضرورت نہیں ہے۔ تیرے پاس تو ایسے اعمال ہے کہ ساری دنیا محتاج ہے، تو کسی کا محتاج نہیں۔ بے شک، بے شک، سبحان اللہ۔ انڈرسٹینڈ؟ اوکے۔ بعض متقیاں برتھ ڈے کرتے ہیں، کیا بھی نہیں کرتے، بچے کو 90 کپڑے پہنا کو، گھر میں بریانی بنا کو، کیک کاٹ ڈال کو، موم بتی پھونک ڈال کو، ہیپی برتھ ڈے۔ پاخانہ اتنا بلہ کھائے تو بھی غلاظتی، اتنا کھائے تو بھی جو کام نہیں کرنا وہ زیادہ کرے تو بھی گناہ، جو کام نہیں کرنا وہ کم کرے تو بھی بہترین عالم ہے مولانا۔ پوچھ کر دیکھیے فقہا کا نتیجہ اصول بیان کر رہا ہوں، جو کام نہیں کرنا وہ کام زیادہ کرے تو بھی گناہ، وہ کام کم کرے تو گناہ، کم کرے تو بھی گناہ، جو کام کرنا وہ زیادہ کرے تو بھی ثواب، کم کرے تو بھی ثواب۔ سبحان اللہ۔ آج کے بعد کوئی نہیں کریں گے انشاءاللہ؟ ہاں، یہ ورجنل انشاءاللہ کی ڈپلیکیٹ انشاءاللہ نہیں بولے تو حضرت گرم ہو جاتی، کہتے با صبح تک بٹھا لیتی، کہتے با بولا لے گے انشاءاللہ کو قبول کو، وقت کا تقاضا ہے۔ ٹرین لیٹ چل رہی۔ چھوڑ ڈالو نوجوانوں، میں یہ سننا چاہتا ہوں کہ حضرت تمہیں آئے تھے بیان کرے، ہمارے نوجوان اب الحمدللہ کافی بدلے۔ مجھے یہ تحفہ دیں گے انشاءاللہ؟ ہاں، میں دوسرا کچھ بھی مانگتا نہیں تمہارے پاس، میری عادت بھی نہیں، تمہیں عمل کر ڈال کو۔ یہ مولوی صاحب ذرا بولتے ہیں، دیکھو تمہیں آئے تھے حضرت، رتی فرق پڑیا حضرت بول کر، قسم اللہ کی میں رات میں جب تہجد پڑھتا ہوں اس وقت دعا کرتا ہوں۔ انشاءاللہ، انشاءاللہ ضرور، انشاءاللہ۔ معلوم